बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। बेटा आज की जो हमारी टॉपिक है वो है आईन, दस्तूर, कॉन्स्टिट्यूशन। बेटा आईन जो है ना एक जरूरी चीज है। कॉन्स्टिट्यूशन को हम कहते हैं सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड। और बेटा इसको समझने के लिए हमें सबसे पहले इसकी जो डिफिनीशन है उसकी तरफ हम जाएंगे। इसको हम डिफाइन करेंगे कि बेटा कॉन्स्टिट्यूशन है क्या चीज। पहले हम उसकी तारीफ की तरफ जाएंगे। Constitutions are those basic principles which guide a states and its different organs how they should work. कवायद व ज़वाबित का वो मजमुआ जिसके तहत कारोबार सुल्तनत चलाया जाता है, हम इसको आईन या दस्तूर कहते हैं। बेटा Constitution are those basic principles which guide a state and its different organs how they should work. कवायद और ज़वाबित। जी बेटा कवायद और ज़वाबित हम किस चीज को कहते हैं? रूल्स रेगुलेशंस को कहते हैं। बाज़ ममालिक के जो आईन होते हैं, जो दस्तूर होते हैं बेटा वो रिटन होते हैं। बाज़ ममालिक के आईन जो है, कॉन्स्टिट्यूशन जो होते हैं ना, वो अनरिटन होते हैं। रिटन आईन जो पार्लियामेंट से पास होती है और अनरिटन आईन जो पार्लियामेंट से पास नहीं होती। रिटन आईन उसको हम वो कोडिफाइड होती है, अनरिटन आईन वो अनकोडिफाइड होती है। बेटा इसके अलावा कुछ आईन जो है वो रिजिड कहलाए जाते हैं, कुछ आईन जो है वो अनरिजिड कहलाए जाते हैं, फ्लेक्सिबल कहलाए। आईन में उसकी एक प्रोसीजर होती है उसको अमेंड करने के लिए। बेटा अमेंड करने का मतलब है उसमें तरमीम करने के लिए। बेटा फ्लेक्सिबल आईन होती है उसमें अमेंडमेंट आसानी से हो सकती है। तो बेटा ये डिफरेंस हो गई किस चीज में? रिजिड में और फ्लेक्सिबल आईन में। सबसे रिजिड आईन जो है वो अमेरिका का है, यूएस का, जो अब तक उसमें तकरीबन 200-250 साल हो गए। अमेरिका के आईन में अब तक तकरीबन 27 अमेंडमेंट्स हो चुकी है, 27 तरामीम हो चुकी है। और अगर हम मिसाल पाकिस्तान की ले लेना तो पाकिस्तान की आईन 73 में बनी है, 1973 कॉन्स्टिट्यूशन, और अब तक उस आईन में 26 अमेंडमेंट्स हो चुकी है। डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में कितने आईन अब तक बने हैं, किसके दौर में वो आईन बने थे, नाफिज हुए थे। पहला पाकिस्तान का पहला आईन कब नाफिज हुआ? 23 मार्च 1956 को। इस वक्त वजीर आजम कौन था? चौधरी मोहम्मद अली उस वक्त वजीर आजम था। बात समझ में आ रही है बेटा? उस वक्त 56 आईन में कुल कितने दफात थे? तो दफात जो थे 234। फिर 58 में क्या हुआ? 56 आईन जो था उसको मनसूख कर दिया गया। बहासत में हमारे पास वजीर आजम का ओहदा नहीं था, उस वक्त हमारे पास सदर था, सदर पाकिस्तान अयूब खान। उन्होंने बहासत का आईन नाफिज किया अपने दौर में। इसमें कुल कितने दफात थे बेटा? इसमें 250 दफात थे। हम आखिरी आईन की तरफ आएंगे 1973 कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ। जितने भी सियासी पार्टीज थे ना उसके मशवरे से ये आईन बनाया गया। और इस आईन को कहते हैं कि ये एक विफाकी पार्लिमानी आईन है और ये एक परफेक्ट आईन है, कंप्लीट आईन है। लेकिन हम इसको परफेक्ट आईन, कंप्लीट आईन नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? अगर ये परफेक्ट आईन होता तो अब तक 73 से लेकर 2024 तक इनमें तकरीबन 26 अमेंडमेंट्स नहीं हुए होते। 73 में हमारे पास वजीर आजम कौन था? जुल्फिकार अली भुट्टो था। जुल्फिकार अली भुट्टो ने 1973 का आईन जो था वो नाफिज किया था। और इसमें कुल कितने दफात थे बेटा? अब 280 दफात है इसमें। जुल्फिकार अली भुट्टो के अपने दौर हुकूमत में 1973 से लेकर 1977 तक इस आईन में 7 तरामीम हो चुकी थी। अगर ये परफेक्ट आईन होता तो उसके अपने ही दौर में 7 तरामीम नहीं होते। क्वेश्चन है किसी का बेटा यहाँ का? सर आपने बोला कि 1947 जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो 1956 तक उसकी कोई आईन नहीं थी।
تو ہمارا ملک آئین کے بغیر کیسے یہ چل رہا تھا؟ تک پاکستان کا آئین نہیں تھا، تو آپ نے اس طرح کوشچن کیا کہ ایک ملک کس طرح آئین کے بغیر چل سکتی ہے، کوئی پروسیجر تو ہونا چاہیے نا۔ تو بیٹا اس وقت 1935 انڈین ایکٹ کے تحت یہ ملک چلا رہا تھا۔ اس میں کوئی ایسے امینڈمنٹس ہوتی تھی، کوئی ایسے آئین ہوتی تھی جو اسلام کے منافی تھی، اینٹی اسلامک تھی، تو بیٹا وہاں پہ انہوں نے اپنے لیے کیا کی تھی؟ امینڈمنٹس کی تھی۔ جہاں پہ اسلام کی بات آتی ہے نا تو وہاں پہ انہوں نے اپنے لیے امینڈمنٹس کی۔ تو اسی انڈین ایکٹ کے تحت یہ ملک چل رہا تھا 1956۔ حاکمیت اعلیٰ کا تصور، قرارداد مقاصد میں حاکمیت اعلیٰ کا تصور اللہ تعالیٰ کو قرار دیا گیا ہے۔ جتنے بھی پاورز ہیں اس کی طرف ہے، پاکستان کے جتنے بھی نمائندگان ہیں، پاکستان کے جتنے بھی عوام ہیں، یہ اختیارات جو استعمال کریں گے یہ مقدس امانت کے طور پر استعمال کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ حدود کے اندر رہتے ہوئے یہ اختیارات استعمال کریں گے بیٹا۔ یہ حاکمیت اعلیٰ کا تصور جو ہے، پریمبل اس کو ہم کہتے ہیں، افتتاحیہ ہم کہتے ہیں بیٹا۔ جب سے ضیاء الحق نے 8ویں ترمیم کی اپنے دور میں 1985 میں 1985 میں، تو اس کے بعد حاکمیت اعلیٰ جو ہے اس کا تصور جو ہے اس کو قابل نفاذ حصہ بنایا گیا۔ دوسری ٹاپک جو ہمارے پاس ہے، 73 آئین میں بیٹا ملک کا نام کیا تھا؟ ملک کا نام تھا اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ بعد تیسری ٹاپک سرکاری مذہب، 73 آئین کی روح سے سرکاری مذہب کون سا تھا؟ اس کے بعد ہم فردر چلیں گے اور فردر جو ہے لفظ مسلمان کی تعریف، 73 آئین میں لفظ مسلمان کی واضح طور پر تعریف کی گئی کہ کون سا بندہ جو ہے وہ مسلمان ہوگا اور کون سا بندہ مسلمان نہیں ہے۔ لفظ مسلمان کی تعریف اس طرح سے ہوئی تھی کہ وہ بندہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین مانتا ہو وہ مسلمان ہوگا۔ لیکن اس کے بعد اس آئین میں امینڈمنٹ ہو گئی، ترمیم ہو گئی۔ کون سی امینڈمنٹ کی بیٹا؟ یہ دوسری ترمیم کی، 7 ستمبر 1974 کو دوسری ترمیم کی گئی، اور اس میں لفظ مسلمان کی تعریف کی گئی کہ جو بندہ عقیدہ ختم نبوت پر ایمان نہ رکھتا ہو وہ از خود دائرہ اسلام سے کیا ہو جائے گا؟ خارج ہو جائے گا۔ ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ وہ عقیدہ ختم نبوت پر ایمان رکھتا ہو۔ دوسرے وسلم جو ہے آخری نبی ہے اور اس کے بعد کوئی اور پیغمبر آنے والا نہیں ہے۔ ایک اور ٹاپک کی طرف ہم چلیں گے بیٹا۔ 73 آئین میں بیٹا سربراہ مملکت و سربراہ حکومت کے لیے کون سی شرط رکھی گئی تھی کہ بیٹا کون سا بندہ جو ہے وہ سربراہ مملکت پاکستان کا یا سربراہ حکومت بن سکتا ہے؟ 1956 کے آئین میں اور 1962 کے آئین میں سربراہ مملکت کے لیے مسلمان ہونا شرط تھی اور سربراہ حکومت کا ذکر اس میں نہیں تھا۔ تو یہاں پہ سربراہ مملکت اور سربراہ حکومت دونوں کے لیے مسلمان ہونا شرط تھی۔ 2 ایوانی مقننہ بیٹا 73 سے پہلے 1973 کانسٹیٹیوشن سے پہلے یہاں پہ صرف ایک ایوان ہوا کرتا تھا اور وہ ہمارے پاس تھا ایوانی زیری۔ ایوانی زیری کا مطلب ہے قومی اسمبلی۔ دونوں ایوان، ایک کو ہم سینٹ کہتے ہیں، سینٹ ایوان بالا، اور دوسرے ہمارے پاس جو ہے قومی اسمبلی ہے ایوانی زیری۔ ایوانی زیری دونوں کا کام ہے آئین بنانا، قانون بنانا، لیکن یہاں پہ کچھ فرق اس طرح ہے کہ یہاں نمبر آف سیٹس جو ہے ہمارے پاس 104 ہے، 104 تعداد ہے، اور یہاں ہمارے پاس ارکان کتنے ہیں؟ 342 ہے۔ بیٹا یہاں پہ جب 73 میں سینٹ بنایا گیا تو میرے خیال سے یہاں پہ ارکان کی جو تعداد تھی وہ 45 تھی، 45 تھی۔ بعد میں اس میں امینڈمنٹ ہوتی گئی اور ارکان کے جو تعداد تھے وہ بڑھاتے گئے۔ صوبے کی تقریباً میرے خیال سے ٹوٹل سیٹ جو بنتی ہے سینٹ میں وہ 23 ارکان بنتے ہیں یہاں پہ۔
اور قومی اسمبلی میں بیٹا یہاں پہ نمائندگی جو ہے وہ آبادی کے مناسبت سے ہے. جو صوبہ اس کی آبادی جتنی زیادہ ہوگی اسی مناسبت سے اس کو سیٹس زیادہ ملیں گے. مثال کے طور پر میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں. بیٹا پنجاب جو ہے ہمارا ایک سب سے بڑا صوبہ ہے. کہتے ہیں کہ آدھا پاکستان ہے پنجاب. آبادی کے لحاظ سے بیٹا کہ تقریباً 11-12 کروڑ عوام ہے. تو اس کے ہمارے پاس کل کتنے ممبرز ہیں بیٹا؟ 183 ممبرز ہے. یہاں آبادی کے مطابق سے ہے، مناسب سے، اور یہاں پہ آبادی کے مناسب سے نہیں ہے. قومی اسمبلی جو ہے نا وہ تحلیل ہو سکتی ہے لیکن سینٹ جو ہے وہ تحلیل